बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खबरें डिजिटल के एक और इंटरव्यू के अंदर अहमद इमरान खान आपको खुशामदीद कहता है। आज का इंटरव्यू हमारा जमशेद दस्ती के साथ है। आप सब जानते हैं कि वो तकरीबन 1.5 दहाइयों से इस मुल्क की सियासत के साथ मुंसलिक हैं, कौमी असम्बली के मेंबर रहे हैं और एक आम पाकिस्तानी के मसाइल को बड़ी एनर्जी के साथ उसका इजहार करते रहे हैं हर फोरम में, जिस भी पार्टी में वो रहे। दस्ती साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। इस मुख्तसर इंटरव्यू का सिलसिला शुरू करते हैं। दस्ती साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त के लिए बहुत शुक्रिया। दूसरा, गुजरी ईद के ऊपर आपका खस्सी मेले वाला बयान बहुत ज़्यादा वायरल हुआ। इस बयान के पीछे क्या कहानी थी और किसने कुर्बानी के लिए इसको लिया था? गुजारिश है, देखो शक हुए थे ना, खस्सी लाए गए ना। अगर ये खस्सी ना होते तो ये ना आते, चेक करके बिठाए गए ना। ये तो देखो आप माशाल्लाह आप समझदार है। खस्सी बंदा, कमज़ोर बंदा, नाहल बंदा, नलायक आदमी, हकीकत में कुछ मज़ाहिया नहीं, तंज़िया भी नहीं कह रहा, कमज़ोर आदमी को, और उनको बिठाने का मकसद ये है कि इन्होंने कुछ नहीं करना और ये कठपुतलियाँ हैं और जो कुछ कहेंगे वही करें, वही कुछ कर रहे हैं ना। रात को ये डंडा तरमीम थी, रात को ये डंडा 26वीं तरमीम, रात को 2 बजे इजलास हो रहे थे और ये जकड़े हुए थे जैसे कुछ जंजीरों में चकड़ा होता है और गले में तोक होता है, वो उल्टियाँ हथकड़ियाँ लगा के पेश किया जाता है दरबार में। उस ज़माने में फ़िरौन के दरबार में ये आए हुए थे, नींद कर रहे थे, ऐसे वहाँ मरे हुए थे असम्बली में, को किधर पड़ा था, को किधर पड़ा था, और उन बदबख्तों ने पढ़ा ही कुछ नहीं है, बस एक जी हजूरी है, यस बस सिर्फ इक़्तिदार है। देखो इक़्तिदार फ़िरौन का था, कितना तूल था, शद्दाद का, नमरूद का। फिर यजीद ने आके, यजीद तो मुसलमान था ना, और यजीद ने आके इक़्तिदार के लिए, चंद दिन के इक़्तिदार के लिए, इमाम आली मकाम है, नबी आखिर ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, हज़रत अली के फरजंद है, जिगर गोशा बतूल, इनका क्या कितना जुल्म कर दिया। और वो चंद लोग थे घर के अहले बैत के, उनको शहीद कर दिया। चंद दिन का इक़्तिदार थी और यजीद गर्क हो गया। क़यामत तक आप देखो यजीदियत पर लानत बरसती रहेगी और हुसैन जिंदाबाद होगा। तो ये इक़्तिदार थोड़ा, इनमें ये देखो ना, इनमें ईमान नहीं है। इनमें अगर ईमान होता, मुसलमान होती, या इनको मरने का होता कि मरने के बाद अल्लाह के सामने खड़ा हो रहा है, इनको इस पीठ पे आखिरत पे यकीन होता, तो ये कभी भी हरकत ना करते। जो मुसलमान है, जो मोमिन का दावेदार है और कहते हो जिसको आखिरत पे यकीन है, वो कभी भी बदमाशी नहीं करेगा अपने इक़्तिदार के लिए। तो इनमें कोई गैरत नहीं है, कोई सोच नहीं है, ये इक़्तिदार के पुजारी लोग हैं और इनका बड़ा थोड़ा टाइम है। देखो इन डंडे पे मुल्क नहीं चल सके, दुनिया में आप देख लें। और 25 करोड़ आवाम है, हमारा रस्म व रिवाज अलहदा है, खैबर पख्तूनख्वा की एक अलहदा सोच है, बलूचों की एक अलहदा सोच है, सिंधी की अलहदा सोच है, सरेकी की अलहदा सोच है, उसके बाद पंजाबी की अलहदा सोच है। अब चाहे कश्मीरी को देख लें, गिलगित बल्तिस्तान, हर आदमी की एक अपनी अपनी सोच है। और हर बंदा जो है ना, तारीख़ उनकी उठा के देख लें, वो जुल्म के ख़िलाफ़ लड़े हैं, वो अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ लड़े हैं, उनकी एक बहुत बड़ी तारीख़ है। तो उनको, उनके साथ तुम कहो कि जी हम ठीक है जी, डंडा उठाएंगे और उसको मार देंगे, उसको जेल में डाल देंगे, ये थोड़ा होता है, चंद दिनों का ड्रामा होता है, हवा की बहुत से। मगर लोग अब देखो ना, पाकिस्तानी कौम समझ चुकी है। अब देखो, जब इदारों को खुद तुम तबाह करो, अब इंसाफ का छोटा सा रास्ता था, अदालत ख़त्म हो गई। लोग घर के कपड़े बेचते और अपने जो जानवर पाल के इंसाफ के लिए आते थे, वो भी उनको अब 50 साल बाद इजरा इनको मिल जाए तो मिल जाए, छोटी मोटी उम्मीदें थी, वो मामला डेड हो गया। तो आप ये देखो ना, एक छोटी सी उम्मीद थी इंसाफ की, वो भी ख़त्म हो गया। अब पूरी अदालतें ख़त्म हो गए। अच्छा, और देखो, आज इसको उठाना है, आज इस जज को लगाना है, वो नहीं मानता उसको मनाना है। काम क्या कर रहे हैं? जब से ये आया है चोर अपनी चोरी छुपाने के लिए सारी अदलिया और जजेस को कभी ये करना है, कभी उसको उठाना है, ये तरमीम लानी है, वो डंडा उठाना है, या हाई कोर्ट में ये करना है, सुप्रीम कोर्ट के जज को करे, खसूसी कोर्ट के जज को इसको उठाना है, डिस्ट्रिक्ट सेशन जज लगाना है, सिविल जजेस ने हमारी नहीं मानी। बस इन देखो ना, कितने कुछ कर रहे हैं। कौम बेचारी फंसी गई है गुर्बत में, बेरोज़गारी में, नाइंसाफ़ी में। तो ये पूरे इंसाफ का इन्होंने कत्ल कर दिया है। ये नहीं कि यूँ कहते नहीं इन्होंने तो अपने हाथ में ले लिया, अब ये बैठे। देखो ना, ये भी गलत सोच। अल्लाह माफ़ करे, मुसलमान ये बात नहीं कर सकता, कल अल्लाह को पता है। बड़े बड़े शहनशाह, बड़े बड़े तकब्बुर वाले, उनका नामो निशान नहीं रहा तारीख़ में, उसको लोग लानत भेजते हैं। तो ये छोटी चीज़ें हैं, और इसमें जो है ये जकड़ा नहीं है, इन निज़ाम को कर दिया, तबाह कर दिया। गुड गवर्नेंस कहाँ है? कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। कौमी असम्बली एक बड़ा मोतबर इदारा है, आपका ताल्लुक़ इससे एक लंबे अरसे से है। इस वक्त कौमी असम्बली और पार्लियामान की बेतौकीरी, कमज़ोरी और बेइज्जती की असल वजह आपके ख़्याल में क्या है? सर, उसकी वजह है कि नलायकी है, और ये इसको पार्लियामान नहीं कहना चाहिए कि जो पार्लियामेंटेरियन बिकता है अपने मफाद की खातर
اپنی فراڈ کو چھپانے کے لیے، دو نمبری کرنے کے لیے. تو یہ آج سے نہیں، یہ قیام پاکستان سے پہلے سے بھی جتنا جو فیوڈل راج تھا، یہ جگیردار وڈیرے ہیں، یہ سارے انگریز کی جو ہے نا یہ دلالی کرتے آئے ہیں، اور یہ اپنی بے توقیری کرتے ہیں. لوگ اپنے فائدے کے لیے تھانہ پٹواری جائیدادیں بنانے کے لیے لوگوں کی، مسلمانوں کی مخبریاں کرتے تھے، اور ان کو جگیریں ملی ہیں تو لوگوں کو یہ حقیر سمجھتے تھے. آج بھی یہ پارلیمنٹ جو ہے نا ایک کٹھ پتلی ہے، اس کو کہیں گے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ ان کو سیاستدان نہیں کہنا چاہیے، یہ تو ایک ٹاؤٹ قسم کے، چمچے قسم کے لوگ ہیں، یہ مفاد پرستوں کا ٹولہ ہے. تو یہ ٹولہ جو ہے نا وہ بے بس ہوتا ہے کہ وہ کسی کے ہاتھ کھلونا ہوتا ہے. ہمیشہ دیکھو یہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں یہ کھلونا بنے ہیں، کھیلتے آئے ہیں. تو یہ ابھی بھی جو ہے نا یہ کچھ ہوا ہے کہ جو اس ٹائم اقتدار میں بیٹھے ہیں، وہ ایک فراڈ کر کے بیٹھے ہیں، تو ان کی کچھ ذاتی اخلاقی حیثیت نہیں ہے، مردہ ضمیر لوگ ہیں. ان کا نہ ملک سے ہے، نہ ان کا کوئی، نہ یہ اپنی ذات کے اپنے مفاد تک کا ہے. مگر انہیں یہ بھی پتہ ہے کہ ہمیں اب عزت کو ایک انسان کی عزت ہے، اب عزت ہی نہ ہو انسان کی تو اس عہدے پہ، اس کرسی پہ لانا تو اس پہ تھوکنا چاہیے. تو یہ لوگ اتنے بے قدرے لوگ ہیں، کیوے وہ لوگ ہیں جن کو اپنی غیرت اور عزت کی نہیں ہے. تو انہوں کو ہوتا ہے نا انسان کو کہ یار اپنا کوئی ضمیر ہوتا ہے، کوئی غیرت ہوتی ہے. فراڈ بندہ، جھوٹ بولنا، جھوٹ بہت بڑا گناہ ہے. دیکھو نا اللہ نے قرآن میں جھوٹے پہ لعنت کیا، لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹے پہ لعنت کیا. تو یہ بے ضمیر لوگ ہیں، ان کو انسانیت میں بھی میں نہیں جان سمجھتا کہ یہ ایسے انسان ہو. یہ بھیڑیوں سے بھی بدتر ہے. دستی صاحب، کیا ہمارے ملک میں بھی کبھی بلڈی سویلین کو ایک عام انسان کے بچے والے حقوق ملیں گے؟ کیا اس کو بھی کسی بھی قسم کی فوڈ اور سوشل سیکیورٹی میسر آئے گی؟ دیکھو نا ہم جاتے ہیں قوم کو دکھانے کے لیے، کوئی دور دور تک نہیں پتا. سارے دیکھو نا یہ بے ضمیر لوگ ہیں. یار جج کے اوپر نا اگر جس نے کلمہ پڑھا ہے، جس نے کہتا ہے کہ میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا پیروکار ہوں، تو وہ کبھی اپنا قلم نہیں بیچ سکتا، کٹ سکتا ہے، سولی پہ لٹک سکتا ہے. طریق اٹھا کے دیکھیں. ہم الحمدللہ، میں حنفی ہوں، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جو ہمارے بہت بڑے رہنما ہیں، ان کو جج کے لیے کہا گیا، ان کا انکار کیا، اور ان کی جو میت مبارک ہے وہ جیل سے نکلی. جج کے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ جج آئے اور اپنے مفاد کے لیے، اپنے آپ کو فائدہ دینے کے لیے، یا کسی ڈر خوف سے، اور یہ بے رحمانہ اور فیصل انصاف کا قتل کرے. تو پاکستان میں انصاف کا قتل ہو رہا ہے. یہ کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو جج یہ زندہ لاش ہے. میں تو آج بھی قائم ہوں کہ سپریم کورٹ پہ تو خود کش حملہ ہوا ہے. 26ویں ترمیم کے بعد جو ہے آئین کو تو کہا نہیں، آئین تو ہے نہیں، اس کو آئین کا لفظ ہی میرے لیے بحث شرم ہے. میں ایک پارلیمنٹری، الحمدللہ میں غیرت مند طبقے کا نمائندہ ہوں، تو میں ایک عام طبقے سے ہوں. تو میرے لیے تو جو یہ آئین کا لفظ بھی توہین اور دب ہے. آئین ہے نہیں، ایک ڈنڈا ہے. اس کو یہ ڈنڈا ترمیم کہیں گے. یہ جو 26ویں آئینی ترمیم، یہ ڈنڈا ترمیم ہے. اور ڈنڈا ترمیم جو ہے نا، یہ سارے جو قوانین ہے وہ سیاہ قانون ہے. تو اس پہ ہائی کورٹ پہ بھی خود کچھ حملہ ہوا. جو اپنے ان کے من پسند کے لوگ تھے ان کو لایا گیا، اور وہ اپنا ضمیر بیچ رہے ہیں، اپنا ایمان بیچ رہے ہیں، اپنی آخرت بیچ رہے ہیں. دیکھو نہیں، کوئی اس پہ نہیں ہے. دیکھو ہر بندے نے حصے میں جو جتنا ٹائم لکھا ہے زندگی دنیا میں ملنا ہی مل رہا ہے. وہ کوئی نہ کوئی بڑھا سکتا ہے، نہ اس کا وہ جو ہے نا وہ کم کر سکتا ہے. جو ٹائم دیا ہے وہ ٹائم مقرر وقت ہے، اور موت جو ہے نا آ جائے گی. مگر دیکھو تاریخ میں لکھا جائے گا کہ یار یہ چور تھے، کرپٹ تھے، اور نسلوں پہ دیکھو لوگ کہتے ہیں کہ یار فلاں کا بیٹا تھا، یہ جج قلم فروش تھا، ضمیر فروش تھا، اس نے اپنا مفاد اٹھایا، بزدل تھا، اور اس نے جو ہے نا غلط فیصلے کیے تھے. تو تاریخ ان کو معاف نہیں کرتی. مگر مجھے خود حیرانگی ہے کہ اس دور میں، اس جدید دور میں، اور اس سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، قوم میں شعور ہے، پاکستانی نوجوان پڑھا لکھا، ان دور میں بھی آپ مثلا بے شرمی کا مظاہرہ کر رہے ہو. کچھ تو حیا کرنی چاہیے. تو ہم جاتے ضرور ہیں، اور پتہ ہے قوم کو دکھاتے ہیں. دیکھو جی، میں بارہ کہوں کہ 25 کروڑ عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. ہم دنیا کو بھی دکھاتے ہیں کہ ہم ان کے دروازے پر آتے ہیں، مگر انصاف نامی کوئی چیز. دستی صاحب، امراؤ جانو ادا کے اسٹیج کی طرح انصاف بانٹتی عدالتیں، آپ کو ان سے کوئی امید باقی بچی ہے؟ دیکھو جی، اسی کے لیے تو لڑ رہے ہیں. اسی کے لیے تو ہماری ماؤں بہنوں کو ننگا کیا جا رہا ہے، ہماری خواتینوں کو، ہمارے بچوں پہ گولیاں چلی جا رہی ہیں. اسی کے لیے عمران خان جیل میں بیٹھا ہے. میں تو اللہ کو شاید ہم بھرکر لوگ ہیں. ہمارا اللہ تعالیٰ کے بعد عوام سے رابطہ ہے. کسی کے ساتھ بھی کوئی خیرات ہاتھ نہیں مانگی، بھیک نہیں مانگی، اقتدار نہیں مانگا. نہ میری فیکٹریاں ہیں، نہ میرے مربے ہیں جو کوئی قبضہ کر لے گا. صرف یہ ہے کہ کم از کم ایک ظلم کے خلاف، برائی کے خلاف کھڑے ہیں. زندگی بڑی چھوٹی ہے، کم از کم اللہ کیا سرخوں کو تو ہو گیا کہ ہم نے برائی کا سامنا کیا. اسی کے لیے تو دیکھو نا طریق انصاف لاشیں اٹھا رہی ہے، ظلم ہو رہا ہے، زیادتیاں ہو رہی ہیں. کوئی روزانہ خائے روز کچھ، بھائی روز آپ دیکھ رہے ہیں کیا کچھ نہیں ہو رہا. کم ذریعہ ہماری خواتین بیچاری
हमारी सड़कों पे पड़ी है, सख्त गर्मी में इमरान खान की बहनें बैठी हैं, हमारे पार्लियामेंटेरियन जलील हो रहे हैं, हमारे ऊपर रेफरेंस डाले जा रहे हैं, FIR हमारे ऊपर है, कभी पी का ऐड, कभी क्या, कभी पार्लियामेंटेरियन के साथ ये हुआ बेसिक पाकिस्तानी होने की हमें सजा दी जा रही है ना कि आप रूल ऑफ लॉ की क्यों बात कर रहे हो, आइन की अवाम की आज़ादी की क्यों बात कर रहे हो, आप हकीकी आज़ादी की क्यों बात करते हो। इसलिए ये डंडा है, और डंडा अल्लाह पे तवक्कल, मैं उनको सलाम है जो ईमान से खड़े हैं, जो नीयत से खड़े हैं, जो हक सच के रास्ते पे खड़े हैं, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, उन पे सलाम है कि और वो जो तकलीफ भुगत रहे, हाँ इस पे हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला राय हक वालों का मेहनत कुर्बानियाँ ज़ाय नहीं करता। ये हमारा पूरा ईमान और यकीन है कि फ़तह मक्का, देखिए आप रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घर से रवाना अपना निकाल दिया गया, आप देखें कितना बड़ा जुल्म हुआ कि आपको हिजरत पे मजबूर कर दिया गया, अल्लाह का हुक्म है, आपको मक्का छोड़ना पड़ा, आपके साथियों के साथ इतने जुल्म हुए। आप जब रवाना हुए तो यकीनन तकलीफ़ थी, घर था, पैदाइश अपनों ने क्या किया, अपने रिश्तेदार थे, खून था, तो आपको गम आया, आपको आपके आंसू आ गए, तो अल्लाह ताला ने जिब्राइल को भेजा, ऐ नबी गम न कर, और आपको शान और शौकत से वापस लेके आऊँगा, और अहले हक को फतह है। कुरान में है कि जितना भी फ़िरौन ताकतवर हो, तो हमारा यकीन है कि अगर हमारा सच का रास्ता है, हक का रास्ता है, और हम मुखलिस हैं, क्योंकि अल्लाह की ज़ात को कोई धोखा नहीं दे सकता, तो इंशाअल्लाह ताला हक गालिब आएगा, पाकिस्तान क़यामत तक कायम रहेगा, और इंशाअल्लाह अवाम के फ़ैसले माने जाएंगे, अवाम की ताकत को तस्लीम किया जाएगा, और लोगों की शख्सी आज़ादी होगी, और इस मुल्क में इंशाअल्लाह रूल ऑफ लॉ होगा, और मेरा पूरा यकीन है इंशाअल्लाह ताला ये कुर्बानियाँ हमारी ज़ाय नहीं जाएंगी इंशाअल्लाह। दस्ती साहब, दूसरी जानिब ताकत के ऐवानों के अंदर ये खदशा भी है कि इमरान खान अगर जेल से बाहर आया तो वो उन ताकत के ऐवानों के दर दीवारों को हिलाएगा। इस बारे में आपकी क्या राय है? उनको गलत फहमी है। देखो इमरान खान बड़े दिल वाला बंदा है, हमने मतलब लड़ाई नहीं लड़ी, देखो हमारे साथ क्या कुछ नहीं हुआ। 8 फरवरी के बाद खान साहब का ये पैगाम था कि हम फतह मक्का की तर्ज पे हम आम माफ़ी का ऐलान करते हैं, हमने पाकिस्तान का सोच रहे। अगर इमरान खान और हम लोग इंतकाम पे चल पड़े तो ये उजड़ी कौम का क्या होगा? 25 करोड़ अवाम, मेरे किसान का, मजदूर का, हारी का, हमारे करोड़ों नौजवान हैं, बेरोज़गार हैं, क्या होगा उसका? ये सोच भी नहीं है। हर इदारा अपनी हदूद में काम करे, उनको कोई ख़तरा नहीं। जब कोई रेड लाइन क्रॉस करता है, कोई आके बिला वजह किसी के घर में खंजर लेके घुसता है या गन लेके घुसता है, तो फिर उसको डर तो होता है कि मैंने बदमाशी की है, चोर को पता है मैंने चोरी की, डाकू को पता है मैंने डाका मारा। किसी को ख़तरा नहीं है। किसी इदारे को जो अपनी ऐनी हदूद में काम करे, किसी को खतरा हम लोग खुद मोल लेते हैं, फिर ड्रामेबाजी करते हैं, है नहीं उसने ये कह दिया, उसने वही कह दिया। इदारों की तोहीन तुमसे आप खुद कर रहे हो, जो इदारे का हेड है वो अपनी तोहीन कर रहा है, कोई नहीं कर। देखो जी, पूरी कौम इस वक्त अफवाज पाकिस्तान के पीछे खड़ी है। मोदी ने बेगैरती की, दहशतगर्दी की, नवाज शरीफ खामोश, जरदारी खामोश, शहबाज शरीफ खामोश। सलाम है इमरान खान को कि उसने जेल से पैगाम दिया, दुनिया ने सुना, और उसने कहा कि पार्टी को कि डट के मोदी को जवाब दो। 25 करोड़ अवाम को मैसेज है खान साहब का, सलाम है उस शख्स को। और हम खड़े थे मुल्क के लिए, हमने डट के और असम्बलियों में भी कहा कि इसको, इस दहशतगर्द को जवाब दो। और मियाँ साहब खामोश थे। क्यों? हम लिखो जी, मियाँ साहब कहे नहीं जी मेरे ऊपर तोहमत है। क्या मोदी बगैर वीज़े के नहीं है? और उसके जो है ना, जब एयरपोर्ट पे पहुंचे तो वहाँ स्टैंप लगी। क्या मियाँ साहब उसकी गाड़ी चला के नहीं है? क्या मरियम नवाज़ की बेटी की शादी में नहीं है? मियाँ साहब की नवासी की शादी में नहीं है? मोदी जो हमारा खुला दुश्मन है, खुला दुश्मन है। पता है इनको कि उसने उधर कहते हमने बांग्लादेश में भी पाकिस्तान को तोड़ने में हमारा हाथ था। इंडियन फोर्स थी, वो लोग सारे जो इनकी BJP और जमात है, जो वाजपेयी ने, तो इंतहा पसंद हिंदू जमात है, मुसलमानों के दुश्मन है। तो मियाँ साहब खामोश थे और PTI खड़ी थी। और PTI का जो सोशल मीडिया जिनको डिजिटल दहशतगर्द कहते हैं, 77% हम थे, 17% नून और पीपल्स पार्टी थी, और वो डिजिटल दहशतगर्दों की पे तो हमने दुश्मन को जवाब दिया। जहाँ तक मुल्क का मैटर है वो देखे, वो उस पर हम आवाज़ उठा रहे। जुल्म हो रहे इमरान खान के साथ, उनके साथियों के साथ। तो इमरान खान किसी के लिए ख़तरा नहीं है, बिला वजह बनाया हुआ खतरा। वल्लाह मैं दिल से कह रहा हूँ, मैं देखो साहब को बंदा हूँ, कोई मेरे में दूसरी मुनाफकत, ईमान से कोई ख़तरा नहीं है। इनको पता है कि हमने जो ज़्यादतियाँ की या कर रहे हैं, तो इसलिए हो सकता है कि वो एक्शन हो फलाफल। आज भी मैं इनको कहता हूँ कि हर इदारा अपनी हदूद में चला जाए, मुल्क का सोचे, कौम के फैसलों को माने। अवाम जमशेद दस्ती को वोट देती है, अवाम किसी और को वोट देती है, आपको वोट देती है। अवाम की राय को तस्लीम करो, मुल्क मेरा आगे जाएगा, पाकिस्तान में बैठेगी। जब अवाम की 25 करोड़ अवाम के फैसले पर आप डाका मारें और अवाम के ख़िलाफ़ एक जबरी तौर पर गन पॉइंट पर हुकूमत बनाएंगे, तो फिर आप बता दें, मैं जितनी भी अपना वो कहता हूँ कि बातें करता रहूँ, चाहे 10 घंटे भी हो जाए, बात वाज़ेह है कि अवाम की ये नुमाइंदा गवर्नमेंट नहीं है। बयान को समझा जाता है, ठीक है ना, कि अगर उसने कहा कि गोली का जवाब गोली से दें, तो मकसद ये गोली नहीं है, ठीक है। कि एक चीज़ जो है ना,
بات ہوتی ہے اس کو بات کا بتنگڑ بنایا جاتا ہے. وہ ذمہ دار آدمی ہے, وہ سی ایم ہے اور اس کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے, بلکہ اس کے اوپر حملہ بھی ہوا ہے تو اس نے کتنی برداشت کیا. آپ حیران اور خود ہی وہ یہاں سے لاشیں اٹھا کے گیا ہے, کتنے زخمی اٹھائے ہیں. یہ قطعاً ایسی بات نہیں. بات یہ ہے اس کا مقصد یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو روزانہ آئے روز بدماشی کرتے ہیں, ہمارا جو کہ قانونی آئینی حق ہے پرامن احتجاج, تو ہمیں وہ پرامن احتجاج کرنا دینا چاہیے, ٹھیک ہے نہ کہ ہمارے اوپر گولیاں چلاؤ. یہ چیزیں جو ہے نا اچھی نہیں ہیں. اس پہ جو ہے نا اصل بات ہے اس کی کہ یہ طریقہ ان کا جو یہ بدماشی کر رہے ہیں, یہ بدماشی ان کی اچھی نہیں. ورنہ کوئی ایسی نہیں کہ انہوں نے اگر گولی چلائی ہے, بندوق اٹھائی ہے تو علی امین صاحب یا ہم بندوق اٹھائیں گے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ تو کبھی کوئی سوچ ہی نہیں ہے, اور نہ ہی اس چیز کا ایسا مطلب ہے. نہ ہی دیکھو پارٹی میں ایسی چیزیں کبھی بھی دیکھو ہمارے اوپر زیادتیاں ہوئی ہیں, ہمارے گھروں پہ حملے ہوئے ہیں, ہمارے عورتیں بچوں کو اٹھایا گیا ہے, لوگ ہمارے کو گولیاں مار کے شہید کیا گیا ہے, خان صاحب جیل میں پڑے ہیں کتنے. کبھی بھی تحریک انصاف دیکھو ایک پاکستان کی نمائندہ جماعت ہے, 25 کروڑ عوام کی جماعت ہے, تو ہم کبھی سوچ ہی نہیں سکتے کہ ایسی چیزیں کہ جو ہم کوئی ہاتھ میں کوئی مقابلہ کریں. ہمارا ایک پرامن احتجاج ہمارا حق ہے, اور ہمارے پرامن احتجاج پہ ہمیشہ زیادتی ہوئی ہے. دستی صاحب, اگر ریاست تاریخ کے اوراق میں بدنما دھبے کے طور پہ عمران خان کو پھانسی دینے کی بہادری کا اظہار کرتی ہے, تو عمران خان کی جماعت اور پاکستانی قوم کا رد عمل کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھو جی, گزارش ہے کہ پاکستان تحریک انصاف 25 کروڑ عوام ہے. میں آپ کو کہوں گا کہ اب جو ہے نا ون پارٹی سسٹم ہے پاکستان میں. پیپلز پارٹی اپنی موت آپ مر گئی ہے حقیقتاً. وہ جو بھٹو کی جماعت تھی ختم ہو گئی, حقیقت ہے. سندھ میں کونسلر نہیں بن سکتے, اور مسلم لیگ نون بھی کرک ہو چکے, یہ زندہ دفن ہو چکے ہیں. اس ٹائم ون پارٹی سسٹم ہے وہ پاکستان تحریک انصاف. تو انہوں نے عمران خان پہ کوشش کی, حملے کیے, مگر اس ٹائم ان کو اندازہ نہیں تھا کہ اس کے ساتھ عوام کتنا پیار کرتی ہے. اب ان کو اندازہ ہے, اور یہ اگر کچھ کرنا چاہتے ہوتے تو انہوں نے کیا اور آگے یہ کر چاہتے. یہ نہیں کریں گے. اگر یہ کریں گے تو یہ پاکستان دشمنی ہوگی, اور اللہ معاف کرے یہ خانہ جنگی ہو جائے گی. اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, مگر ہمیں اللہ پہ توکل ہے کہ اللہ تعالیٰ عمران خان صاحب کی حفاظت کرے گا. اللہ نے پہلے بھی کیا ہے, اور عمران خان انشاءاللہ اس ملک کا مضبوط وزیر اعظم ہے, اور وہ باہر رہے گا, اس ملک کو سنبھالے گا. اور یہ کبھی سوچے نہیں نا, اور حقیقت میں کہہ رہا ہوں کہ یہ دیکھو 25 کروڑ عوام کے ساتھ اب ٹکرانا وہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, اور یہ ان کے بس میں نہیں. اور جتنے ادھر وہ جیل میں بیٹھے ان کے لیے مسئلہ ہے, بہت بڑا مسئلہ ہے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں یہ پریشان ہے ہر طرح سے. ان کو دیکھو ہم تو تکلیف میں بیٹھے ہیں نا, ہم پریشان ہیں. ہمارے کوئی فنڈ نہیں ہے, ہم پنجاب والوں کو تو ہمارے پر FIR ہے, ہر طرح کی زیادتی. ہمارے حوصلے دیکھو, اللہ پہ توکل ہے, حوصلہ ہم سامنا کریں. اور یہ اقتدار میں مگر بے وقار ہے, ٹھیک ہے نا. وہ ایک شعر ہے کہ ہم حزب اختلاف میں بھی محترم ہوئے, وہ اقتدار میں ہے مگر بے وقار ہے. تو ان کی شکلیں دیکھ لیں اور ہمیں دیکھ لیں کہ ہم جیلیں تکلیفیں پیشیاں بھگتنے کے باوجود بھی الحمدللہ ایک میدان میں ماشاءاللہ بشاش کھڑے. اور یہ اقتدار میرے کے چہروں پہ لعنت برس رہی ہے. کوئی بھی سر بھی نہیں اٹھا سکتے. ایسے اقتدار پہ لعنت ہے. کیا زندگی ہے کہ جس میں سکون نہ ہو, جس میں عزت نہ ہو, جہاں گالیاں پڑے. لعنت ہے ایسی کرسی. دستی صاحب, اس وقت سب سے بڑا سیاسی سچ یہ ہے کہ 80% سے زیادہ پاکستانیوں کی ہمدردیاں عمران خان کے ساتھ ہے. عمران خان کی اس ملک کے لیے خدمات بھی نمایاں ہیں اور بے شمار ہیں. اس کے باوجود ان کے ساتھ یہ رویہ کس قسم کے معاشرتی رویے کی عکاسی کرتا ہے؟ دیکھو جی, 80% کی بات نہ کریں. الحمدللہ اس وقت جو حالات ہیں, میں حقیقت بتا رہا ہوں. آپ کیمرہ لے کے جائیں, گلی محلے میں, گاؤں میں جائیں, 100% عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے, اور 99.99% ورسز پاکستانی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. بات ہے کہ یہ اتنے اندھے ہو چکے ہیں, بزدل ہیں کہ عمران خان کا نام باپ کے سامنے نہیں کوئی لے سکتا. ٹھیک ہے, بانی PTI فلاں ہو گیا, اس کی تصویر باہر نہیں آتی, اس کی ملاقاتوں پہ پابندی ہے. یہ جو ان کا جو یہ اپنا جو قانون اس ٹائم ان کا جو چل رہا ہے, اس میں بھی جو ہے نا ایک عام قیدی کو جو ہے نا, عام قیدی کو بھی بنیادی حقوق ملنے چاہیے. ٹھیک ہے, اور عمران خان تو اس ملک کا وزیر اعظم ہے. 25 کروڑ عوام کا منتخب وزیر اعظم عمران خان ہے. کوئی مانے نہ مانے مثلا یہ کانٹوں, مگر 25 کروڑ عوام کا وزیر اعظم, ایک وزیر اعظم کہ آپ نے ایک بھونی حرکت کی ہے, مگر اللہ نے اس کو حوصلہ نہیں دی. اس کے صبر کو کمال ہے. حقیقت ہے میں نے جیلیں کاٹی ہیں, میں قیدی رہا ہوں 8-9 مہینے, میں حبلاتی رہا ہوں 8-9 مہینے, میں سینٹرل جیل میں رہا ہوں, میں سرگودا جیل میں رہا ہوں, میں ڈیرہ غازی خان جیل میں رہا ہوں, میں مظفر گڑھ جیل میں رہا ہوں, میں کچھ دن جو ہے نا کوٹ لکھپت جیل میں نے گزارے ہیں. گزارش ہے
کہ عام جو ہے نا عام قیدی کو بھی ایک صحیح کرے تھوڑا بہت اس کو عزت ملی جاتی ہے. تو یہاں پہ جو ہے نا یہ ان نے سارا کچھ بند کر دیا, مگر اس کو صبر ہے, حوصلہ. نواز شریف چند منٹ چند دن نہیں وہ کاٹ سکا, بلکہ مریم کو پروٹوکول تھا, آصف زرداری کو پروٹوکول تھا, تمام سہولیات موجود تھی اور ان کی تصویریں آتی تھی, پیشیوں پہ آتے تھے. تو یہ بزدلی ہے, میں کہتا ہوں کہ بزدلی کی انتہا پہ پہنچ کے اتنی گر گئے ہیں کہ ایک شخص کی آواز سے بھی وہ خوف زدہ ہے. مگر دیکھو نا یہ جو بھی کر رہے ہیں یہ اپنے لیے گڑھا کھود رہے ہیں. یہ کچھ حقیقت ہے, یہ پاکستان کو نقصان پہنچ رہا ہے. ملک میرا جو ہے نا ایک بڑے مسائل میں پھنس چکا ہے, بے روزگاری, غربت, قرضے, IMF قرضہ, IMF یہ کالا بجٹ بنائے, تو اس سے کوئی اچھی امید نظر نہیں آ رہی. یعنی کہ ڈنڈا جو ہے, خیر میں پھر کہوں گا کہ انشاءاللہ ڈنڈا کا وقت جو ہے نا جلد ختم ہوگا. دستی صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے آپ کا بہت شکریہ. خواتین و حضرات, گفتگو آپ نے ملاحظہ کی, اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا اور خبریں ڈیجیٹل کے چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا. اپنا خیال رکھیں. احمد عمران خان پوجاز میں. اللہ حافظ.